बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। आज का हमारा मौजू कश्फ के मामलात को तफसीलन समझना है। राहे हक के मुसाफिरों के लिए कश्फ के मामलात को समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अगर इस मामला से आगाही हासिल न हो तो सालिक ज़रूर किसी न किसी हिजाब में मुब्तला हो जाता है और हकीकत राह से महरूम हो जाता है। सालिक जिस मामले को मंज़िल समझना शुरू कर देता है, हो सकता है वो हिजाबात नूरानिया में से एक हिजाब हो। राहे हक के मुसाफिर के ऊपर दो तरह के हिजाबात ज़रूर पड़ते हैं। एक को हिजाबात जुल्मानिया कहते हैं और दूसरे को हिजाबात नूरानिया कहते हैं। इंशाअल्लाह इस मामले की आगाही वीडियो में आगे दी जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर कश्फ हासिल कैसे होता है। कश्फ का मतलब है किसी पर्दे का उठ जाना, किसी छुपी हुई चीज़ का आयां या जाहिर हो जाना। जब सालिक अपने रूह के आईना को साफ़ो शफाफ कर लेता है तो फिर उसकी रूह के आईना में पोशीदा मामलात के पर्दों को हटा दिया जाता है और रूह के आईना में जिस मकाम से गैब के साथ ताल्लुक़ जुड़ता है वो है रूह का मकाम कल्बी, जिस पर सालिक को राह तरीक़त के आगाज़ में सफाई पर लगाया जाता है। इस मकाम कल्बी पर हिजाबात होते हैं और ज़िक्र अल्लाह और नेक लोगों की सोबत की बदौलत वो हिजाबात उठ जाते हैं। इन हिजाबात की तीन अक़साम हैं: गाइन, गाइम, राइन। नंबर एक, गाइन क्या होता है? ये एक मामूली सा पर्दा या हिजाब होता है जिससे रूह के कल्ब का आईना धुंधलाया होता है और जब सालिक ज़िक्र अल्लाह और सोहबत शेख को ख़ुद पर लाजिम कर लेता है तो ये पर्दा उठ जाता है और ये जल्द ही उठ जाता है, क्योंकि ये बहुत ही मामूली सा पर्दा होता है। ऐसा सालिक पहले से दुनिया की रग़बत को काफ़ी हद तक अपने कल्ब से निकाल चुका होता है। नंबर दो, गाइम। ये हिजाब गाइन से ज़्यादा कसीफ होता है, मोटा होता है। ऐसी रूह के कल्ब के आईना को पाक करने के लिए सालिक को ज़्यादा मेहनत और मुजाहिदा नफ्स करना पड़ता है। उसको ज़्यादा ज़िक्र अल्लाह भी करना पड़ता है और उसको अपने नफ्स के ख़िलाफ़ ज़्यादा मुजाहिदा करना पड़ता है, ज़्यादा खिलाफ़ नफ्स करना पड़ता है, क्योंकि उसकी रग़बत दुनिया और दुनियावी मामलात में गैन वाले की निस्बत ज़्यादा होते हैं। लिहाजा उस चीज़ से निकलने के लिए उसको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। नंबर तीन, राइन। ये हिजाब गैम से भी ज़्यादा कसीफ होता है, या ऐसा समझ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा कसीफ जो हिजाब होता है वो राइन ही होता है। इसमें जो शख्स मुब्तला होता है, जो इस हिजाब कल्ब में मुब्तला होता है, वो दुनियावी ख्वाहिशात और लज़्ज़ात में खोकर अपने कल्ब के आईना को शदीद गंदा कर चुका होता है। लिहाजा उसके हिजाबात को दूर करने के लिए उसे कोशिश भी ज़्यादा करनी पड़ती है, क्योंकि नफ्स दुनियावी गुनाहों और लज़्ज़तों में डूबने की वजह से उन मामलात का आदी हो चुका होता है
لہٰذا ان معاملات سے نکلنے کے لیے اس کو کوشش زیادہ کرنی پڑتی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارک کا مفہوم یہ ہے کہ جب بھی کوئی شخص ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے قلب کے اوپر ایک سیاہ دھبا لگا دیا جاتا ہے، ایک نقطہ لگ جاتا ہے، ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے۔ اصل میں حضور نے اسی حجاب کے متعلق آگاہی دی ہے۔ اب جو شخص جتنا زیادہ دنیاوی گناہوں اور لذتوں میں کھویا ہوگا، اتنے ہی زیادہ حجابات اس کے روح کے قلب کے آئینے کے اوپر چڑھ چکے ہوں گے، وہ بہت زیادہ کثافتیں چڑھ چکی ہوں گی۔ اب جس نے بہت زیادہ اپنے نفس کو کھلی چھٹی دے رکھی ہوگی، جس نے روح کا خیال نہ کیا ہوگا اور نفس کی پیروی کی ہوگی، تو اس کے قلب کے آئینہ کے اوپر اتنی ہی زیادہ موٹی گناہوں کی حجابات کی تہ جم چکی ہوگی۔ لیکن جب آپ ذکر اللہ اور صحبت شیخ نیک لوگوں کی صحبت کی بدولت ان حجابات کو دور کرتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ جب روح کے قلب کا آئینہ پاک ہو جاتا ہے اور روح پر اللہ کے انوار و تجلیات کا ظہور شروع ہو جاتا ہے تو روح کی آنکھ کھل جاتی ہے اور روح کے کان کی سماعت بھی درست ہو جاتی ہے، اور سر کی آنکھوں سے جن چیزوں کا آپ مشاہدہ نہیں کر سکتے، روح کی آنکھ ان معاملات کا مشاہدہ کرنا شروع کر دیتی ہے، اور اسی کو نگاہ باطن کہتے ہیں۔ قرآن کریم میں سورہ العنکبوت میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جو لوگ ہمارے حق میں جہاد یعنی جہاد بن نفس کرتے ہیں تو ہم یقیناً انہیں اپنی راہیں یعنی کہ کشف اور مشاہدات کے ذریعے سے دکھا دیتے ہیں۔ اب اس کے علاوہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان بھی سن لیں، یکشف ربنا عن ساقہ، ہمارا رب اس دن اپنی ساق سے پردہ اٹھا دے گا بروز محشر۔ حضور پاک کیا فرما رہے ہیں کہ ہمارا رب اس دن اپنی ساق سے پردہ اٹھا دے گا۔ یکشف، کشف کا لفظ یہاں پر بھی استعمال ہوا ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کیا فرماتے ہیں اس پر؟ آپ فرماتے ہیں کہ یہ جس دن ساق سے پردہ اٹھایا جائے گا سے مراد ایک عظیم نور الہی ہے جسے دیکھتے ہی سب مومن سجدہ میں گر پڑیں گے۔ ساق سے مراد یعنی کہ جمال حق کا مشاہدہ کھول دیا جائے گا۔ مومنوں پر بروز محشر جمال حق کا مشاہدہ کھول دیا جائے گا، اور پھر وہ اس مشاہدہ حق کو دیکھ کر سجدہ میں گر پڑیں گے۔ لیکن جن لوگوں کے اوپر غفلت کے پردے ہوں گے، جن کا دل اس دنیا میں اندھا رہا، جنہوں نے اپنے قلب کی روشنی کا سامان نہ کیا، جنہوں نے اپنے قلب کی آنکھ کو روشن کرنے کا سامان نہ کیا، تو بروز محشر بھی وہ مشاہدہ حق نہیں کر پائیں گے۔ جو یہاں اندھا رہا وہ وہاں بھی اندھا ہی اٹھایا جائے گا۔ اصل میں اس کا مطلب یہی ہے کہ جس کا قلب مشاہدہ حق کے لیے یہاں پر تیار نہ ہوا، جس نے اپنے قلب کے آئینہ کو یہاں پر مشاہدہ حق کے لیے تیار نہ کیا، تو وہ بروز محشر بھی مشاہدہ حق کے قابل نہ ہوگا اور وہ مشاہدہ حق نہ کر پائے گا۔ یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا کشف کے کھل جانے کا تعلق اللہ کی قربت سے ہے، کہ کیا دنیا میں کسی شخص کے کشف کے کھل جانے کا تعلق اس کی اور اللہ کی قربت کا معاملہ ہے؟ تو سنیے، ہرگز نہیں۔ کشف و کرامات کا تعلق اللہ کے قرب سے نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے ایک شخص کا کشف بہت کھل جائے، کرامات کا ظہور ہونا بھی شروع ہو جائے، مگر وہ اللہ کی قربت میں نہ ہو، اور ایک شخص اللہ کے بہت قریب ہو مگر اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ
कश्फ व करामात के मामलात को न खोले। कोई बड़े से बड़ा वली, चाहे वो गौस, कुतब, अब्दाल के आला दर्जों पर फायज हो, वो किसी ऐसे सहाबी जिसको लम्हा भर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी सोबत ईमान की हालत में मुयस्सर आई हो, के मकाम के आगाज को भी नहीं पहुंच सकता। अब जायजा लें तो औलिया अल्लाह से तो इतनी करामात का ज़हूर हुआ, कश्फ खुले, लेकिन सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन की ज़िंदगियों का अगर मुतालिया किया जाए तो कोई ऐसे मामलात नहीं मिलते। तो क्या औलिया अल्लाह का मकाम व मर्तबा नऊज़ बिल्लाह सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन से बढ़ गया? हरगिज़ नहीं। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा सहाबी जिसको लम्हा भर भी सोहबत मुयस्सर आई हो हजूर की ईमान की हालत में, कोई वली चाहे वो कितने बड़े मकाम व मर्तबा पर फायज हो, उस वली की सोच भी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी के मकाम को नहीं पहुंच सकती। अब हम यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि कश्फ का हसूल किस तरीके से होता है। अगर हम जनरलाइज देखें तो कश्फ के हसूल की 3 मेजर अक़साम हैं। एक को कहा जाता है कश्फ इल्मिया, दूसरे को कहा जाता है कश्फ अयानी, और एक और कश्फ की किस्म है कश्फ आलम मिसाली। ये 3 मेजर अक़साम हैं जिसके ज़रिए से कोई भी शख्स कश्फ का हसूल करता है। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं, सबसे पहले पहली किस्म को समझते हैं जो कि कश्फ इल्मिया है। इसको कश्फ रूहानी या कश्फ वजदानी भी कहा जाता है। ये सारी एक ही इक़साम है। ये कौन सा कश्फ होता है? ये वो कश्फ होता है जिसमें इंसान किसी शऊरी कोशिश के बग़ैर गैब से कोई रहनुमाई हासिल करता है। ये रहनुमाई उसके कल्ब के ऊपर उतरती है और ये किसी भी मौजू के मुतल्लिक, किसी भी टॉपिक के मुतल्लिक इल्म का उस गैब के ज़रिए से जो उसको पहले से मालूम नहीं, उसके कल्ब के ऊपर जो इल्म उतरता है, जो पैगाम उतरता है, जो मामलात उतरते हैं, इसको कहते हैं कश्फ इल्मिया या कश्फ वजदानी या कश्फ रूहानी। ये सारी एक ही किस्म है कि आपको ये इस तरीके से कश्फ हासिल होता है। ये भी कश्फ की एक किस्म है और ये बहुत सारे लोगों को हासिल होता है, उनको इस चीज़ की समझ नहीं होती। नंबर 2, कश्फ अयानी। इस कश्फ के अंदर जो शख्स होता है जिसको ये हासिल होता है, ये आज के दौर के अंदर ये कश्फ अयानी जो है बहुत ही महदूद हो गया है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है जो हमारा रिस्क जो हमारे अंदर जाता है, उसकी जो बाकी के मामलात हैं वो थोड़े ख़राब होते हैं। कश्फ अयानी किस लिए हासिल नहीं होता कि हमारे रिस्क के मामलात, रिस्क के ज़ाहिरी और रिस्क के बातनी, इसके मुतल्लिक एक वीडियो मौजूद है हमारे चैनल के ऊपर, आप वो देख सकते हैं, जिसमें आपको कि हर अमल कैसे इंसान का मकबूल होता है, उसमें रिस्क के मुतल्लिक जो मामलात समझाए गए हैं। अगर कोई शख्स अपने रिस्क के ज़ाहिर और रिस्क के बातिन को सही तरीके से पाक कर लेता है तो अल्लाह सुब्हाना ताला उस पे ये कश्फ भी खोल सकता है। ये कोई ऐसी बात नहीं। तो समझ लेते हैं कि ये कश्फ अयानी होता क्या है। कश्फ अयानी जो है, इसमें किसी फरिश्ता, किसी इंसानी सूरत या किसी हैवान की सूरत में, कोई दोस्त की सूरत में वो आएगा एक, और वो आपको पैगाम देगा। वो पैगाम उस तरीके से इंसान को वसूल होता है और इसको कश्फ अयानी कहते हैं। इसमें ज़ाहिरी जो वजूद है वो वैसे ही दुनिया में होता है जैसे हमारा आम इंसानों का होता है, लेकिन ये आपका जो वजदान है, आपकी जो फरासत है, आपका जो बातिन है, वो इस चीज़ को बिल्कुल एग्जैक्टली देख भी रहा होता है और महसूस भी कर रहा होता है। और इसकी अब एक जो तीसरी किस्म है जिसको कश्फ आलम मिसाली कहते हैं, इसमें कश्फ अयानी का भी थोड़ा सा मामला आएगा, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। कश्फ आलम मिसाली क्या होता है? इसमें किसी भी सालिक के ऊपर ख्वाब में किसी मामले के मुतल्लिक रहनुमाई को खोला जाता है, और वो ख्वाब जब उसके ऊपर खोला जाता है तो वो जब उसको जो उस ख्वाब के ज़रिए से पैगाम हासिल होता है वो बिल्कुल
ایسے حالت میں وہ صبح اس کو محسوس کرتا ہے جیسے کہ وہ معاملہ حقیقت میں ہوا. وہ اس خواب کو بالکل حقیقت کی طرف یاد رکھتا ہے. اس کو وہ خواب بالکل ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے واقعتاً اس کا جسم بھی اس میں موجود تھا. اب یہاں پہ میں تھوڑا سا آپ کو سمجھا دینا چاہتا ہوں. ہم نے یہاں پر بات کی کشف عالم مثالی کی. تو یہ عالم مثالی کیا ہوتا ہے؟ آپ اور میں جس عالم کے اندر ایگزسٹ کر رہے ہیں، جہاں پر ہم رہ رہے ہیں، جس ڈائمنشن میں، یہ اجسام کا عالم ہے. یہاں پر چیزوں کو ہم محسوس کر سکتے ہیں. اس کو عالم اجسام یا عالم ناسوت بھی کہا جاتا ہے. یہ اجسام کا عالم ہے. پھر اس کے اوپر ایک عالم ہے جو صرف ارواح کا عالم ہے. یہ ہمارے جسموں کا عالم ہے نا، یہاں پہ ہمارا جسم ایگزسٹ کرتا ہے. ہاں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بڑی خوبصورتی کے ساتھ ہماری روح کو بھی اس جسم کے اندر معاملے میں رکھ دیا ہے. لیکن یہاں پر جو میجر چیز نظر آتی ہے وہ ہمارا جسم ہے، ہمارا وجود ہے. یہ عالم ناسوت ہے، یہ عالم اجسام ہے. ایک اور عالم ہے جس کو عالم برزخ کہا جاتا ہے، جو صرف ارواح کا عالم ہے. جہاں پر آپ کی میری ارواح جہاں سے ہم آئی ہیں وہ عالم برزخ ہے. عالم برزخ اور عالم اجسام کے درمیان میں ایک عالم ہے جس کو عالم مثالی کہتے ہیں. اب وہ جو عالم مثالی ہوتا ہے اس کا تعلق عالم اجسام کے ساتھ بھی ہوتا ہے، یعنی کہ جس طریقے سے ہمارا یہ وجود ہے اس کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اور عالم ارواح کے ساتھ بھی ہوتا ہے. جب ہم خواب میں جن چیزوں کو ہم محسوس کر رہے ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں ایز اٹ از ہماری زندگی کے جیسے جو معاملات ہیں، وہ اصل میں عالم مثالی ہوتا ہے. عالم مثال بھی کہہ سکتے ہیں اس کو آپ. تو اس عالم مثالی کے اندر جو پیغام کسی بھی اللہ والے کو وصول ہوتا ہے اس کو جو کہتے ہیں وہ کشف عالم مثالی کہا جاتا ہے. یہ خواب کی حالت میں ہو سکتا ہے. جو میں نے آپ کو یہ قسم بتائی ہے یہ کشف عالم مثالی ہے. لیکن اس سے پہلے جو میں نے آپ کو قسم ڈیفائن کی تھی کشف عیانی، عین دیکھنے سے ہے. تو کشف عیانی والے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ قوت دے سکتا ہے کہ وہ اس کا وجود یہیں دنیا کے اندر وہ بیٹھا ہے بالکل عام زندگی میں، تو وہ ایک دم سے اگر آنکھیں بند کرے گا تو وجود یہیں رہے گا، لیکن اس کی روح ٹریول کر کے جائے گی کشف عالم مثالی میں، اور وہاں سے وہ بہت سارے معاملات کو دیکھ سکتا ہے. فیوچر کے، پاسٹ کے بہت سارے معاملات پر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے پردہ اٹھا سکتا ہے. اب یہ ہم نے بات کر لی کہ کشف کا حصول کیسے ہوتا ہے، کہ ہم نے ان اقسام کو ڈیٹیل میں سمجھ لیا کہ کشف علمیہ، روحانی و وجدانی جو ایک ہی نام ہے، یا کشف عیانی یا کشف عالم مثالی کے ذریعے سے کیسے کوئی معاملہ پردہ اٹھایا جاتا ہے کسی بھی اللہ والے کے اوپر سے. لیکن اب ایک چیز سمجھنا بہت ضروری ہے. اب یہ جو پیغام اس سالک کو ملا یا اللہ والے کو ملا، تو صرف یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ پیغام اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہو. یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شیطان کو بھی یہ طاقت دی ہے کہ وہ ان معاملات میں چھیڑ چھاڑ کر سکے، وہ ان معاملات کے ذریعے سے کسی کے لیے آزمائش بن سکے، اور وہ ضرور بنتا ہے. تو لہٰذا یہ جو پیغام وصول ہوتا ہے اس پیغام کو چیک کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، اس کی درستگی کو ماپنا بہت ضروری ہوتا ہے. اور جو بھی پیغام وصول ہوا ہے اس کی درستگی کے دو ہی پیمانے ہیں. اب جو پیغام وصول ہوا ہے وہ یا تو کشف رحمانی ہوگا یا وہ کشف شیطانی ہوگا. یعنی کہ یا تو وہ پیغام اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا یا اس پیغام کے اندر کوئی آزمائش ہوگی، وہ وسوسہ شیطانی ہوگا. یہ دو ہی قسمیں، اس کے علاوہ تیسری کوئی قسم نہیں ہے. اچھا، اب سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ یہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ جو کشف یا جو علم یا جو بھی معاملہ ہمیں پتہ چلا وہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کشف رحمانی ہے یا کشف شیطانی ہے. پہلے بات کر لیتے ہیں کشف شیطانی کی. اب جو بھی پیغام کسی سالک کے اوپر کھلا، کوئی پردہ اٹھا، کوئی معاملہ اس کو معلوم ہوا، تو وہ اس کو جانچے گا قرآن و سنت کی روشنی میں. اگر تو وہ قرآن و سنت کی روشنی سے چیز ہٹ کر ہے، قرآن و سنت کے معاملات سے وہ معاملہ ٹکرا رہا ہے، تو اس کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ آزمائش ہے اور یہ وسوسہ شیطانی ہے، اور اسی کو کشف شیطانی کہا جاتا ہے کہ جو ایسا پیغام وصول ہو جانا جو آزمائش بن جائے. اچھا، یہ ہو گئے پہلی قسم کو میں نے ڈیفائن کر دیا، کشف شیطانی کو. اب بات کر لیتے ہیں کشف رحمانی.
کشف رحمانی میں جو بھی پیغام وصول ہوتا ہے، کیونکہ یہ جو پیغام وصول ہو رہا ہے یہ ماورائے دنیا ہے، یہ دنیا کے عام معاملات میں سے نہیں ہوتا بلکہ خاص اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، تو اس کا ہم جائزہ لیتے ہیں کہ یہ جو ہمیں پیغام وصول ہوا کیا یہ قرآن و سنت کی روشنی میں ہے؟ اگر وہ قرآن و سنت کی روشنی میں ہے، یعنی کہ قرآن و سنت کے عین مطابق ہے، تو پھر وہ کشف رحمانی ہوگا، اور سالک کے لیے بہت اعزاز کی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے اوپر کوئی نہ کوئی معاملہ ایسا کھول دیا۔ اچھا، اب ہم یہاں پر بات کرتے ہیں جو ویڈیو کے آغاز میں نے آپ سے بات کی تھی کہ حجابات ظلمانیہ اور حجابات نورانیہ جو سالک کو اس معاملے کے اندر راہ حق سے محروم کرتے ہیں۔ اب یہ جو کشف شیطانی میں نے ابھی آپ سے بات کی ہے نا، یعنی کہ کوئی ایسا معاملہ جو سیدھا سیدھا قرآن و سنت سے ٹکرا رہا ہے، وہ تو بھائی شیطان کی طرف سے ہے۔ حجابات ظلمانیہ بھی یہی ہوتے ہیں کہ انسان کا قلب جو ہوتا ہے وہ گناہوں اور دنیاوی لذات کے اندر کھو جانے کی خواہش شروع کر دیتا ہے، یعنی کہ اب یہ سمجھ جانا چاہیے کہ میرے قلب کے اوپر جو حجابات ظلمانیہ پڑ رہے ہیں، اب وہ چڑھ رہے ہیں میرے قلب کے اوپر، اور وہ تو کسی بھی انسان کو واضح طور پر سمجھ ہوتی ہے کہ یہ کام گناہ کا کام ہے، یہ کام غلط ہے، اور وہ پھر اس سے اس کا قلب بھی مطمئن نہیں ہوتا، اور وہ خود کو یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ اس کی ترقی رک گئی ہے اور اس کو اب چاہیے کہ کسی طریقے سے وہ آگے بڑھے۔ یہ معاملہ تو بڑی آسانی سے سمجھ لیتا ہے حجابات ظلمانیہ کا۔ حجابات نورانیہ کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے میں آپ کو لے چلتا ہوں کشف رحمانی کی طرف۔ کشف رحمانی بھی دو طرح سے ہوتے ہیں۔ کشف کیا ہے؟ کشف ماورائے دنیا احوال جو سالک کے اوپر ظہور پذیر ہو رہے ہیں، وہ تو کشف ہو گیا، اور وہ اگر عین قرآن و سنت کے مطابق ہیں تو وہ کشف رحمانی ہے۔ لیکن اب کشف رحمانی کے اندر بھی دو طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ ایک کو کہا جاتا ہے کشف کونیات، اور دوسرا ہوتا ہے کشف الہیات۔ یہ دو طرح کے کشف ہیں، کونیات اور الہیات۔ یہ دو طرح کے معاملات کسی بھی سالک کے اوپر کھل جاتے ہیں۔ سب سے پہلے سمجھ لیتے ہیں کہ کشف کونیات کیا ہوتے ہیں۔ یہ کون سا ایسا معاملہ ہوتا ہے، کون سے ایسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے معاملات ہوتے ہیں جو کسی سالک کے اوپر وارد ہوتے ہیں۔ تو کشف کونیات میں سالک کے اوپر عالم برزخ کے معاملات کھلیں گے، کہ عالم برزخ میں آپ کو جیسے بتایا کہ وہاں پر ارواح ہیں، بڑی پاکیزہ ارواح، فرشتوں کے معاملات، یہ سارے کے سارے اب اس کا تعلق عالم برزخ سے بن جائے گا، اور وہ والے معاملات ہو سکتا ہے عیانی میں اس کے اوپر کھل جائیں، اور وہ فرشتوں سے ملاقات کرنا شروع کر دے، پیغمبر کی ارواح ان کے ساتھ اس کی ملاقات شروع ہو جائے، نیک ارواح، معاملات اس طریقے کے اس کے اوپر ایسے کھل جاتے ہیں کہ جو بہت ماورائے دنیا ہے، دنیا کے لوگ عام عقل اس چیز کو سمجھ ہی نہیں پاتی۔ اب یہ معاملہ ہو سکتا ہے اس کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے تو کھول دے۔ دوسرا، اس کے اوپر بہشت کے معاملات، جنت کے معاملات کھل سکتے ہیں، یا اس کے اوپر دوزخ کے معاملات کھل سکتے ہیں۔ یہ تمام معاملات جو ہیں وہ ہو سکتا ہے وہ روحانی، عیانی یا کشف مثالی، عالم مثالی کے ذریعے سے اس کے اوپر کھول دیے جائیں۔ اب یہ جو کشف، اس طرح کے معاملات اس کے اوپر کھل رہے ہیں، ان کو کشف کونیات کہا جاتا ہے، کہ یہ والے معاملات اس کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھول دیے جو کہ عام انسان کی فہم وجدان سے پوشیدہ ہے، ان کے اوپر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے اوپر پردہ اٹھا دیا اور اس کو وہ حاصل ہونا شروع ہو گئے۔ اب یہ یاد رکھیے گا، یہ ہے کشف کونیات۔ میں اصل میں آپ کو سمجھانا جو چاہ رہا ہوں وہ ہے حجابات نورانیہ۔ یہ کیونکہ کشف کے اندر ہی ہے تو لہٰذا اس کے اوپر بھی ہم ساتھ بات کر رہے ہیں۔ اب کشف کونیات ہم نے سمجھ لیا، اب ہم بات کرتے ہیں کشف الہیات کی۔ الہیات کشف کیا ہوتا ہے؟ سالک پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات اور افعال کے معاملات منکشف ہونا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کسی صفت کا مشاہدہ
कायनात कुदरत में करके मज़ीद उसकी रूह जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ ट्रैवल करना शुरू कर देगी। उसका जो बातिन है वो मज़ीद अल्लाह सुब्हाना, कोई देखेगा अल्लाह की सिफ़त, रहमान की सिफ़त, रहीम की सिफ़त, जो है वो दोस्त की सिफ़त, या उसको बनाने वाले की सिफ़त, मुसव्विर की सिफ़त, और बहुत सारी कोई भी ऐसा मामला वो देखेगा और उस चीज़ का रिफ्लेक्शन उसके कल्बो बातिन पे ऐसे आएगा कि वो रजू इल्लाह से कराएगा, वो अल्लाह की तरफ बड़े ही ख़ास अंदाज से रजू करेगा। और आम शख्स उस चीज़ को देखेगा तो उसके लिए वो आम सी चीज़ है, लेकिन जो सालिक होगा जब वो उस चीज़ को देखेगा तो वो उसकी हकीकत को देखेगा और वो चीज़ कोई पैगाम देगी जो पैगाम उसको अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ लेके जाएगा। अच्छा, ये तो हो गई सिफ़त। अब इसी तरीके से वो अल्लाह सुब्हाना ताला के किसी फ़ेल का मुशाहिदा करेगा, कोई अल्लाह सुब्हाना ताला के किसी काम का, अल्लाह ने उसको कोई काम बना दिया, कोई ऐसा काम किया जिसकी वजह से वो फिर अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ रिजू करेगा। अल्लाह की मोहब्बत में उसकी रूह मज़ीद सरशार हो जाएगी और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों की तरफ उसका सफ़र मज़ीद बढ़ता जाएगा। अब ये दोनों मैंने आपके सामने बयान कर दिए, कश्फ़े कौनियात का भी और कश्फ़े इलाहियात का भी। कश्फ़े कौनियात के अंदर क्या था? आलम बरज़ख, बहिश्त और दोज़ख के मामला। अब आलम बरज़ख में फ़रिश्ते भी आ गए, नेक अरवाह भी आ गई, सारा सब कुछ। इलाहियात के अंदर जो है वो फ़कत अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात है। अब बुज़ुर्ग यहाँ पे ये फरमाते हैं कि ये जो कश्फ़े इलाहियात है ये हस्बे इस्तिदाद ज़रूरी है, ये लाजिम है। ऐसा कश्फ़े रहमानी सालिक को मिलना ज़रूरी है। अगर ऐसा कोई मामला उसको नहीं मिल रहा तो यानी कि उसका सफ़र सही तय नहीं हो रहा। अगर किसी को कश्फ़े इलाहियात मिला तो वो अल्लाह की कुदरतों का मुशाहिदा करके अल्लाह की तरफ मज़ीद रिजू करेगा, उसकी रूह मोहब्बत में सरशार होगी, कभी सिफ़ात का मुशाहिदा करेगा, कभी अफ़ाल का मुशाहिदा करेगा। ये हस्बे इस्तिदाद उसके ऊपर लाजिम है। और इसमें वो ये भी देखेगा कि जिस तरीके से अब वो कोई बातिन के मामलात को तय कर रहा है तो उसको ये भी कश्फ होना शुरू हो जाएगा कि अच्छा मेरा ये मामला तय हो रहा है, अब मैं इस मामले में, उसको अपनी ज़ात के मुतल्लिक भी कश्फ़े इलाहियात में आ जाता है। ये अल्लाह सुब्हाना ताला उसके ऊपर खोलता है और ये हस्बे इस्तिदाद लाजमी है। लेकिन बात की है कश्फ़े कौनियात की, तो कश्फ़े कौनियात जो हैं वो कश्फ़े कौनियात सिर्फ अगर अल्लाह सुब्हाना ताला किसी पर खोल दे तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई शख्स इसको हासिल करना चाहे, कोई इसके लिए तगो-दो करे और उसका मकसूद कश्फ़े कौनियात हो तो ये कुफ़रान तरीक़त है। ऐसा शख्स जो है वो तरीक़त के अंदर मरदूद हो जाता है जो इन चीज़ों के हसूल के लिए कोई अमल करना शुरू कर देता है। तो लिहाजा ये हमने समझ लिया कि कश्फ़े इलाहियात खालिस्तान अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात के मामलात हैं और कश्फ़े कौनियात गैरुल्लाह है तो अल्लाह सुब्हाना ताला की तख्लीक करदा, जन्नत, दोज़ख, आलम बरज़ख ये अल्लाह की तख्लीक करदा है, लेकिन अल्लाह की ज़ात का मामला नहीं है, गैरुल्लाह है। तो अब हम यहाँ पर बात करते हैं हिजाबात नूरानिया की। हिजाबात नूरानिया यही हैं कश्फ़े कौनियात। किसी को कोई कश्फ़े कौनियात का मामला नसीब हो गया, अब उसने उसको मंजिल समझ लिया, उसने समझ लिया कि अच्छा यही मंजिल है, उसके ऊपर कोई आलम बरज़ख का बहुत बड़ा मामला खुल गया, फरिश्तों के कोई मामलात खुल गए या किसी पैगंबरों की तरफ से उसको पैगाम मिलने लगे और इस तरह के मामलात, और वो आलम मिसाली में ट्रैवल करना शुरू कर दिया और उसने समझ लिया कि यही जो है ये मंजिल है और इसके ऊपर वो मुतमईन हो गया। तो अब वो हिजाबात नूरानिया में है, वो सारी उम्र इसी को मंजिल समझता रहेगा और इसी हिजाब में मुब्तला रहेगा। उसकी अपनी रूह का जो एक वजदान है, एक रूह का जो मामला उसके ऊपर खुला है, वो उसको अल्लाह सुब्हाना ताला का मामला समझ रहा है, हालांकि ऐसा कोई मामला नहीं है, ये मामला तो गैरुल्लाह का है। अगर उसने इसी के हसूल के मामलात के ऊपर ही मामला शुरू कर दिया तो अब वो उस हिजाब नूरानिया में आ गया। अब उसको डर लग गया कि कहीं ये मामला मुझसे छिन ना जाए, तो यानी कि अब वो हिजाबात नूरानिया के अंदर है और ऐसे हिजाब से निकलना बहुत मुश्किल होता है। उसकी वजह क्या है? क्योंकि ऐसा शख्स ये समझने को तैयार ही नहीं होता कि वो किसी हिजाब में मुब्तला है। वो तो उसको मंजिल समझता है, वो उस बात में मुतमईन होता है और वो समझता है कि वो किसी बहुत बड़े मकाम पर फायज है और आगे तरक्की कर ले, लेकिन ऐसा कोई मामला नहीं होता। वो तरक्की नहीं कर रहा होता,
بلکہ اسی ایک خاص حجاب کے اندر محصور ہو جاتا ہے، قید ہو جاتا ہے، اور اس کی ترقی رک جاتی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا معاملہ بھی اس کے ساتھ ویسا نہیں رہتا۔ اچھا، اب یہ میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ یہ کشف کونیات کا معاملہ کیا ہے اور کشف الہیات کا معاملہ کیا ہے۔ اب یہاں پر ایک بڑا اہم سوال پیدا ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ابھی ہم نے بات کی کہ یہ جو کشف کونیات ہیں یہ غیر اللہ ہے، یعنی کہ عالم برزخ کا معاملہ ہے، یا بہشت کا معاملہ ہے، دوزخ کا معاملہ ہے۔ تو پھر ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ تصور شیخ کریں۔ تو اب ایک شیخ آ گیا اللہ کے درمیان، اللہ اور اللہ کے حبیب کے درمیان میں، یہ شیخ کہاں سے آ گیا؟ تو یہ بھی تو غیر اللہ ہو گیا؟ نہیں، کیونکہ جو کشف کونیات ہیں، جب کسی سالک کا ان کی طرف متوجہ ہو جانا ہوتا ہے تو وہ ایک طرح کا بت بن جاتا ہے، اس کے اندر وہ بت بن جاتا ہے، وہ اسی چیز کے حصول کے معاملات میں چلا جاتا ہے اور اللہ کی ذات کو بھول جاتا ہے۔ لیکن تصور جو شیخ ہے، جو کسی نیک شخص کا خیال ہے، وہ بت نہیں بلکہ بت شکن ہے، وہ بتوں کو توڑتا ہے۔ جب آپ تصور شیخ کرتے ہیں تو آپ کا خیال فوراً سے ہر چیز سے ہٹ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جاتا ہے۔ کیونکہ اس شخص کا لنک بھی تو اللہ سے ہوتا ہے، تو لہٰذا وہ جو تصور ہے وہ تصور بت نہیں بلکہ بت شکن ہے۔ لہٰذا تصور شیخ کرنا ایسا معاملہ ہے جو آپ کو الہیات کی طرف لے کے جاتا ہے، جو آپ کی توجہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف کراتا ہے۔ آج ہم نے کشف کے متعلق ایک سیر حاصل گفتگو کی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ان تمام معاملات کو بڑے احسن انداز میں سمجھ چکے ہوں گے۔ اگر میں آپ کو جنرلائز پھر سے ہلکا سا سمجھا دوں کہ اصل میں کشف کے حصول کے 3 ہی طریقہ کار ہیں: کشف علمیہ، کشف عیانی اور کشف عالم مثالی۔ اب ان سے ملنے والے پیغام کی درستگی کا معیار 2 طرح سے ہے: کشف رحمانی یا کشف شیطانی۔ کشف شیطانی تو بالکل عین ہوگا جو قرآن و سنت سے ہٹ کر ہوگا۔ کشف رحمانی کی اگر بات کی جائے تو اس میں بھی آگے پھر 2 طرح کے کشف ہوتے ہیں: کشف کونیات اور کشف الہیات۔ اب ان کا جو معیار ہے وہاں پر حجاب ظلمانیہ اور حجاب نورانیہ کی سمجھ ہونا ضروری ہے، اور وہ کسی اللہ والے کی صحبت سے ہی انسان کو حاصل ہوتی ہے۔ تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا فہم و ادراک اتنا روشن کرے گا کہ آپ نے ان تمام معاملات کو سمجھ لیا ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے اوپر کشف الہیات کے معاملات کھولے، اپنی ذات کے معاملات کھولے، تاکہ آپ کی روح اللہ کی محبت اور قربتوں کی طرف مزید سفر طے کر سکے۔ آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے عمل والا بنائے، ہماری نیت کو درست بنائے، ہماری نیت فقط اللہ کی ذات ہو۔ اللہ کی ذات کے علاوہ جتنے بھی ایسے معاملات ہیں جو ہمارے قلب و باطن میں چھپے بیٹھے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی توفیق سے، اپنے نیک بندوں کی صحبت سے ہمیں وہ معاملات اپنے قلب و باطن سے نکالنے کی توفیق دے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔